هاي حسين هاي هاي حسين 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 کلثوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے بھائی ہے مصیبت میں بہن بیت سو تنہا میرا کوئی نہیں ہے آتی ہے ہر ایک خیمے سے تکبیر کی آواز مصروف عبادت ہے سبھی دین کے جانباز لیکن میرے خیمے میں ہے خاموش کا پہرا میرا کوئی نہیں ہے صدا آتی ہے بیٹا علی اکبر یوں تم کو فدا ہونا ہے شبیر کے اوپر آقا کو یہ احساس نہ ہو پائے ذرا سا میرا کوئی نہیں ہے قاسم مزتر سے یہی کہتی ہے ہر پل بابا کی جگہ جانا ہے مقتل میں تمہیں تھے گر دیر لگائی تو میں کہہ دوں گی یہ فکرا میرا کوئی نہیں ہے سمجھاتی ہے اصغر کو یہی مادر اصغر مسرت کے لیے جانا ہے گہوار سے اٹھ کر
مقتل جگوں بے شہے بے کس کا یہ نارا میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے زینب نے کہا آنو محمد ذرا دیکھو میرے گاہ لینوں کا مدد کے لیے اٹھو لاکھ کے لشکر میں بھلا کون ہے میرا میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے دیتا ہو رضا کیسے لکھوں غم کو وہ منظر چہرے پہ تھے عباس بن حیدر صفدر دیکھا کہ ہے کلثوم کے لب پر یہ نوحہ میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے بولے کہ زباں دیتا ہے عمرِ بنی ہاشم چلے آپ کی جانب سے فدا ہوگا یہ خادم شہزادی خدا کے لیے اب یہ نہیں کہنا میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے ملزوم یہ کہتی تھی کروں کس کو میں فدیہ میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں ہے میرا کوئی نہیں